بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیاطین کو زنجیروں سے جکڑ دیا جاتا ہے. Narrated Abu Huraira radiyallahu anhu, he said, Allah's Apostle said, when the month of Ramadan starts, the gates of the heaven are opened and the gates of hell are closed and the devils are chained.